अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल हैं आप सबके। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। जी जनाब, हम मौजूद हैं इस्लामियात की क्लास में। और आज इस्लामियात की क्लास में हम क्या काम करेंगे? आज इस्लामियात की क्लास में हम सबक नंबर 14 शुरू करेंगे अपनी किताब का। ठीक है जी, तो मुझे उम्मीद है कि सबक नंबर 13 तक का आप सबका सारा काम मुकम्मल हो चुका होगा। अगर नहीं है तो जल्दी जल्दी मुकम्मल कर लीजिए। तो आज हम बात करेंगे अपनी किताब के सबक नंबर 14 पे। क्या नाम है हमारे सबक का? चलिए ये पढ़ते हैं पहले। हमारे सबक का नाम है अल्लाह को याद रखो। अल्लाह को याद रखो। जी, अब क्या है इस सबक में? अल्लाह को याद रखना चाहिए हमें या नहीं याद रखना चाहिए? जी हाँ, हमें हर लम्हा, हर वक्त, हर सांस के साथ अल्लाह ताला को याद रखना चाहिए। बिल्कुल, जितना हम अल्लाह ताला को याद रखते हैं, अल्लाह ताला की का तस्करा, अल्लाह ताला का ज़िक्र करते हैं, इबादत करते हैं, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र करते हैं, हमारे ख़यालात पाक हो जाते हैं, हमारी सोच पाक हो जाती है, हमारा जहन की हमारे सफाई भी हो जाती है, हमारा ईमान पुख्ता होता है, हमें हर वक्त अल्लाह की मदद हासिल होती है और साथ साथ हम खुश खुर्रम रहते हैं, ताकतवर भी रहते हैं। ये सारी चीज़ें हमने इन पे बात भी की है, पिछले अस्वाक में हमने इनके बारे में पढ़ा भी है। तो आज यहाँ पे किस बात का तस्करा है? आज आगे क्या बताया गया है? आज आगे हुज़ैफ़ा ने क्या पूछा है, ख़िज़र ने क्या जवाब दिया है? तो ये जानने के लिए हम क्या करेंगे, मैं आपको ये सबक आज पढ़ के सुनाऊंगी ताकि पता चले कि आगे बातचीत क्या हुई और क्या समझाया गया और हमारे लिए क्या नई बातें, नई मालूमात आज हमें पता चलती हैं। तो चलिए फिर, अगर बुक ओपन कर ली थी तो बुक को बंद कर दीजिए, किताब बंद करके साइड पे रख दीजिए, क्योंकि आज आपने इस सबक को सुनना है। ठीक, पूरी तवज्जो से सुनिएगा, इस पे हम बातचीत भी ज़रूर करेंगे। जनाब, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? यहाँ पे अब हमारे पास, मैंने आपको बताया कि हमारा सबक है सबक नंबर 14, अल्लाह को याद रखो। हुज़ैफ़ा ने कुछ देर सोचने के बाद पूछा, अच्छा तो मैं पहले अपने ख़यालात को पाक करूं, फिर अल्लाह ताला से अपनी गलतियों की माफ़ी मांगूं ताकि मैं एक पुरसुकून ज़िंदगी गुजार सकूं? ख़िज़र ने कहा, हाँ, और हमें अल्लाह का ज़िक्र भी करना चाहिए। ज़िक्र ये क्या होता है? हुज़ैफ़ा ने फिर पूछा। अल्लाह को याद करना ज़िक्र कहलाता है। अल्लाह ताला और इसके प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अल्लाह को याद करने के बहुत से तरीक़े बताए हैं और उन सब में सबसे अफजल तरीक़ा ये कहना है, ला इलाहा इल्लल्लाह। रोज़ाना दुरूद पाक पढ़ने से भी हम अल्लाह को बेहतर तरीक़े से याद कर सकते हैं। हुज़ैफ़ा थोड़ा सा परेशान दिखाई दिया। अल्लाह का ज़िक्र करना हमारे लिए क्यों ज़रूरी है? ख़िज़र ने मुस्कुराकर जवाब दिया, ज़िक्र से तुम्हारी तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाती हैं। ये तुम्हारे दिल को सुकून अता करता है। अल्लाह के ज़िक्र से तुम सुकून पाते हो। तुम अल्लाह का ज़िक्र करोगे तो तुम्हें कभी गुस्सा नहीं आएगा। लोग अल्लाह का ज़िक्र करने वालों की सोहबत में बैठना पसंद करते हैं। अल्लाह ताला भी उससे राज़ी होगा। जब तुम दुनिया में अल्लाह का ज़िक्र करते हो तो आसमानों में अल्लाह तुम्हारा ज़िक्र फ़रिश्तों से करता है। हुज़ैफ़ा की खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। ज़बरदस्त, मैं चाहता हूँ कि अल्लाह ताला मुझे याद रखे और मेरा ज़िक्र फ़रिश्तों से करे। मैं ज़िक्र की आदत डालूँगा और रोज़ाना ला इलाहा इल्लल्लाह और दुरूद पाक पढ़ा करूँगा। क्या मुझे आप ज़िक्र के और तरीक़े बताएंगे? क्यों नहीं मेरे दोस्त, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें पढ़ने के लिए बताया है, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। अल्लाह ही सबसे अच्छा और ताकत वाला है, लिहाजा हम सिर्फ़ उसकी ही तारीफ़ करते हैं और अल्लाह ही सबसे बड़ा है। अल्लाह को याद रखो। इसमें किस बात का ज़िक्र सुना आपने?
کس بات کے بارے میں سمجھایا خضر نے حذیفہ کو؟ حذیفہ پریشان تھا کہ اللہ کا ذکر کرنا اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اللہ کا ذکر، پہلے تو اسے سمجھ نہیں آیا کہ ذکر کیا ہے. تو خضر نے سمجھایا کہ اللہ کا ذکر کرنا، اس کو یاد رکھنا ذکر کہلاتا ہے. پھر طریقے بھی بتائے. سب سے اچھا تذکرہ، سب سے اچھا ذکر لا الہ الا اللہ. ساتھ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہم درود پاک کا ورد رکھا کریں تو ہم اللہ تعالیٰ کا اور اللہ کے پاک رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کرتے رہیں گے. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی پتہ چلا یہاں پہ کہ جب ہم اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو ہماری تمام پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں، ہمارے دل کو سکون ملتا ہے. ہم اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو ہمیں کبھی غصہ نہیں آتا، اور جو اللہ کا ذکر کرنے والے ہوتے ہیں لوگ ان کی صحبت میں بیٹھنا پسند کرتے ہیں. اور ایک بہت ہی خوبصورت بات کہ جب ہم اللہ کا ذکر زمین پہ کرتے ہیں تو آسمانوں پہ اللہ تعالیٰ ہمارا ذکر فرشتوں سے کرتے ہیں. کتنی خوبصورت بات ہے، کتنی پیاری بات ہے. سوچ کے سکون ملتا ہے کہ ہمارا ذکر آسمانوں میں ہو، اللہ پاک ہمیں یاد رکھیں، ہمارا ذکر کریں، وہ بھی فرشتوں کے ساتھ ہمارے بارے میں بات چیت ہو. تو کتنی اچھی بات ہے. کیوں نہ ہم ذکر میں مصروف رہا کریں، کیوں نہ ہم اللہ تعالیٰ کا ذکر ہر لمحہ ہر سانس کے ساتھ کیا کریں. اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور جو یہاں ہمیں بتائی گئی کہ ایک بات کہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم بہترین طریقہ ہے اللہ کے ذکر کا. آگے بڑھتے ہیں. یہاں پہ اب ایک اور چیز جو ہمارے ساتھ یہاں پہ موجود ہے، ایک اور ٹاپک، اس پہ بات کرتے ہیں. ہمارے سبق میں شامل ہے ایک حیرت انگیز ذکر. ایک حیرت انگیز ذکر. حذیفہ بہت خوش تھا. واہ، ذکر تو بہت ہی اچھی چیز ہے، مجھے اللہ کے ذکر میں مزہ آئے گا. خضر نے حذیفہ کو خوش دیکھ کر خوش ہو گئے. وہ کچھ سوچ کر حذیفہ کے اور قریب ہو گئے اور بولے کیوں نہ میں تمہیں ایسا ذکر بتا دوں جس کو تمہارا پورا جسم کرے. حذیفہ نے حیرانی سے پوچھا ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ خضر نے جواب دیا ایسا ہو سکتا ہے، نماز میں تمہارا پورا جسم اللہ کا ذکر کرتا ہے. تمہاری زبان، تمہاری انگلیاں، تمہارا سر، تمہارے پاؤں سب اللہ کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ تمہارا پیٹ اور تمہارا دل بھی ذکر میں مصروف رہتا ہے. جسم کا ہر حصہ نماز میں اپنے گناہوں کی توبہ کر رہا ہوتا ہے. اس لیے نماز کو اللہ کے ذکر کا سب سے بہترین طریقہ بیان کیا گیا ہے، اور اسی لیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نماز ادا کرنا بے حد پسند تھا. حذیفہ نے پوچھا جب میں نماز پڑھتا ہوں تو کیا اللہ تعالیٰ میرا ذکر فرشتوں سے کرتے ہیں؟ خضر نے مسکرا کر جواب دیا اس سے بھی زیادہ. جب تم نماز پڑھتے ہو تو اللہ تعالیٰ بالکل تمہارے سامنے ہوتا ہے. تم نماز میں جو کچھ بھی پڑھتے ہو اللہ تعالیٰ سنتا ہے. اور خوبصورت بات، اور ایک بات بہت اچھی کہ کیوں نہ ہمیں ایسا طریقہ پتہ چل جائے جس میں ہمارا پورا جسم اللہ کے ذکر میں مصروف رہتا ہو. اور یہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفتاً یہ چیز دی گئی ہے، نماز، جس میں ہمارا پورا جسم کا ہر اعضا ہمارا اللہ کے ذکر میں مصروف رہتا ہے، اللہ سے توبہ کرتا رہتا ہے. اور ایک اچھی بات کہ جب ہم نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو ہم اللہ کے روبرو ہوتے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہوئے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم جو کچھ پڑھ رہے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے سامنے ہوتا ہے اور وہ تمام چیزیں سنتا ہے. تو کیا ہی اچھا ہے کہ ہم 5 وقت کی نماز کی ادائیگی کریں، نماز کی پابندی کریں، 5 دفعہ دن میں اللہ کی بارگاہ میں اللہ کے حضور حاضر ہوں، اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور مستقل اللہ کے ذکر میں مصروف رہیں. تو یہ تھا ہمارا سبق آج کا، سبق نمبر 14. بہت خوبصورت باتیں، بہت پیاری باتیں جنہیں پڑھ کے ہی بہت سکون ملتا ہے. تو آپ نے اس سبق سے کیا سیکھا؟ آپ کو یہ سبق کیسا لگا؟ اس کے بارے میں آپ ایک وائس ریکارڈنگ میں اپنی ٹیچر کو بتائیں گے. اور دوسری بات، آپ نے جو اس سبق سے سیکھا ہے، آپ نے جو چیزیں سنی ہیں، وہ تمام باتیں آپ اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ، اپنے امی ابو کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. تو چلیں پھر آج کے لیے مجھے دے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.